भारत में मुकीम स्कॉटिश नژाद विलियम डालरैम्पल उस वक्त बर्रे-सगीर की तारीख पर सबसे बड़ी जिंदा अथॉरिटी हैं। इनकी किताब आखिरी मुग़ल दी लास्ट मुग़ल ने मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र की ज़िंदगी, इनके खिलाफ मुक़दमा, जंग आज़ादी और इनकी असीरी के 100 साला खुफिया राज खोल दिए। इनकी बाद में शाये होने वाली किताब बरतानिया की पहली अफ़गान जंग के हवाले से है। रिटर्न ऑफ ए किंग के नाम से लिखी गई किताब में अमेरिका, रूस, यूरोप और दुनिया भर के हर इस मुल्क को मुतनब्बे किया गया है कि अफगानिस्तान पर जो कोई भी हमला आवर होता है वो फंस जाता है, क्योंकि अफगानिस्तान में लश्कर का लश्कर से सामना कम होता है, ज़्यादा लड़ाई छापा मार होती है जिसमें लश्कर का नुकसान ज़्यादा होता है और छापा मारों का कम। ये किताब इसलिए याद आई कि आजकल पाक अफगान कशीदगी ज़ोरों पर है और ऐसा लग रहा है कि हम ना चाहते हुए भी इस मजबूरी की जंग की तरफ बढ़ रहे हैं। दुनिया की हर जंग की मादी, मुआशी और नफ्सियाती वजूहात भी होती हैं। कौमों और मुल्कों के दरमियान नफरत, बुग़्ज़ और हसद जंग की नफ्सियाती वजह बनता है। अफ़गान खिलाड़ियों का पाकिस्तानी क्रिकेट टीम से नफरत का रवैया और अफ़गान शायकीन का पाकिस्तानियों से झगड़ा इन्हीं तज़ादात का मज़हर था। अभी चंद रोज़ पहले पाकिस्तान के संजीदा शहरियों की मैकसूएल की तरफ से अफ़गान क्रिकेट टीम की पिटाई पर पजीराई इस बात का सबूत है कि हमारे मुल्क की अक्सरियत अफ़गान हुकूमत और इसके शहरियों के रवैयों से तंग होकर इनके खिलाफ हो चुकी है। उसीलिए नफ्सियाती तौर पर मैकसूएल पाकिस्तानियों का हीरो ठहरा। पाक अफ़गान कशीदगी की सबसे बड़ी वजह तो पाकिस्तानी तालिबान की मुल्क के अंदर दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ हैं जो रुकने में नहीं आ रहीं। मियानवाली एयरबेस पर हमला उन कार्रवाइयों की ताज़ा तरीन मिसाल है। पाकिस्तान का ख्याल है कि अफ़गानिस्तान की तालिबान हुकूमत ने पाकिस्तान में दहशत गर्दी करने वालों को पनाह दे रखी है। ये पाकिस्तानी तालिबान महफूज पनाहगाहों में बैठकर मुल्क के अंदर दहशत फैलाते हैं और फिर वापस अफ़गानिस्तान चले जाते हैं। पाकिस्तानी हुकूमत कई बार उन तालिबान दहशत गर्दों को रोकने के हवाले से हुकूमत अफ़गानिस्तान से दरख्वास्त कर चुकी है, मगर इसे अभी तक इस सिलसिले में कोई कामयाबी नहीं हुई। कई हलकों की तरफ से ये तजवीज़ ज़ेर गर्दिश रही कि पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान के अंदर घुसकर दहशत गर्दी के उन ठिकानों को तबाह कर देना चाहे। इस हवाले से अमेरिका ने भी ऐसी कार्रवाई की हिमायत की है, मगर ऐसी किसी कार्रवाई का रद्दअमल ख़तरनाक हो सकता है और ये ख़तरा भी है कि कशीदगी और बाहमी अदम इतिमाद के इस माहौल में एक नई अफ़गान जंग छिड़ जाए। तारीख़ का जायज़ा लें तो खौफनाक हक़ाइक़ सामने आते हैं। पाकिस्तान के सबसे मशहूर तारीख़ दान प्रोफेसर दानी ने रोज़नामा जंग में शाये होने वाले मेरे साथ एक इंटरव्यू में ये थ्योरी पेश की थी कि हमला आवर हमेशा शुमाल की तरफ से आए हैं और इन्होंने वहाँ से आकर पंजाब और पूरे हिंदुस्तान को फ़तह किया है। गोया अफ़गानिस्तान के अंदर मदाखलत एक नया शुमाली मुहाज़ खोलने के मुतरादिफ होगा। हम भारत के साथ पहले भी मशरक़ी मुहाज़ पर 4 जंगी लड़ चुके हैं, ऐसे में एक नई जंग के मुतहम्मिल हो सकेंगे या नहीं। साथ ही साथ एक बिल्कुल मुतज़ाद थ्योरी भी गर्दिश में है और वो कुछ यूं कि महाराजा रंजीत सिंह के ज़माने में इसके जनरल हरी सिंह नलवा ने काबुल तक को ताराज कर दिया था। इसलिए अगर दहशत गर्दी ना रुकी तो मजबूरा पाकिस्तान को उन दहशत गर्दों के अफ़गानिस्तान के अंदर ठिकानों पर हमला करना होगा, बाद में चाहे इसकी जो भी कीमत अदा करनी पड़े। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बाहमी ताल्लुकात की 75 साला तारीख़ में रोशन बाब कम और तल्ख़ पहलू ज़्यादा रहे। क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद ही से अफ़गानिस्तान ने न सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की मुखालफत की, बल्कि आगाज़ ही में डिवीज़नल लाइन के मसले पर पाकिस्तान से तलख़ियों का आगाज़ कर दिया। बाद अज़ं देर तक मसला पख्तूनिस्तान के नाम पर भी पाक अफ़गान कशीदगी रही। रूस की मदद से अफ़गानिस्तान में ज़ाहिर शाह और बाद में सदर दाऊ का तख्ता उलटने के बाद जो कम्यूनिस्ट हुकूमतें आईं वो पाकिस्तान में बाकायदा तख़रीब कारी करवाती रहीं। दूसरी तरफ रियासत पाकिस्तान भी खुलेआम अमेरिका के साथ मिलकर अफ़गान मुजाहिदीन की मदद करती रही और यूं वहाँ की अफ़गान हुकूमतों का पाकिस्तान से खिली दुश्मनी वाला ताल्लुक़ उस्तवार हो गया। तवक्को तो ये थी कि कम्यूनिस्ट दौर ख़त्म होने या हामिद करज़ई और अशरफ गनी जैसे भारत नवाज़ों के बाद तालिबान पाकिस्तान के हामी बनेंगे। उसी वजह से पाकिस्तानी रियासत और इसके इदारों ने दुनिया भर को नाराज़ करके भी खुफिया तौर पर अफ़गान तालिबान की हिमायत जारी रखी। दोहा मुज़ाकरात में भी इस बात को यकीनी बनाया कि अशरफ गनी के जाने के बाद तालिबान ही को अनान इक़्तिदार मिले। अमरीकी दस्तों की वापसी के बाद तालिबान की हुकूमत बनाने में भी पाकिस्तान ने मदद की, मगर हालात की सितम ज़रीफ़ी ये है कि वही तालिबान जिनके लिए पाकिस्तान दुनिया भर में बदनाम हुआ, वो अपने हम मसलक पाकिस्तानी तालिबान की दहशत गर्दाना कार्रवाइयों को रोकने में पाकिस्तान की मदद करने को तैयार नहीं, बल्कि इन्होंने तो सरकारी तौर पर यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी को रोकना इनकी ज़िम्मेदारी नहीं है। हालांकि हुकूमत पाकिस्तान के पास इस बात के वाज़ेह सबूत हैं कि पाकिस्तानी तालिबान को अफ़गान तालिबान और उनकी हुकूमत की मुकम्मल सरपरस्ती हासिल है। आइए आखिर में जायज़ा लें कि अगर हम मजबूरा जंग या अफ़गानिस्तान के अंदर ऑपरेशन की तरफ धकेले गए तो उसका नतीजा क्या होगा।
پہلی بات تو یہ ہے کہ آج کے دور میں جنگیں اور معیشت باہمی متضاد ہیں۔ جنگ ہمیشہ معیشت کو لے بیٹھتی ہے۔ پاکستان کے عروج و زوال پر نظر رکھنے والے اکثر معیشت دان متفق ہیں کہ پاکستان کا معاشی زوال 1965 کی جنگ کے بعد سے شروع ہوا۔ اس بات کے مد نظر ضروری ہے کہ کھلی جنگ سے بہرصورت بچا جائے۔ سفارتی، معاشی اور دوسرے ذرائع سے طالبان حکومت کو مجبور کیا جائے کہ وہ پاکستانی طالبان کی حمایت چھوڑ دے۔ اگر یہ ممکن نہ ہو تو پھر ان طالبان کے اندر ہی پاکستان کا حامی گروپ ڈھونڈا جائے اور اس کی مدد کی جائے۔ ایک اور افغان جنگ ملک کے لیے تباہ کن ہوگی۔ اقوام عالم خاص طور پر مسلم امہ کو اس انسانی المیے پر سنجیدگی سے کام کرنا ہوگا، وگرنہ جو آگ آج غزہ پٹی میں معصوم شہریوں کو جھلسا رہی ہے وہ آگ کسی بھی وقت ان کے دامن میں بھی گر سکتی ہے۔ 2 نومبر 2023 کی اس تصویر میں غزہ میں واقع بریج پناہ گزین کیمپ کے علاقے پر اسرائیلی بمباری کے بعد تباہی کے مناظر دیکھے جا سکتے ہیں۔ غزہ کی پٹی سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ انتہائی دل خراش اور اذیت ناک ہیں۔ کئی دنوں سے چاہ کر بھی ان واقعات کو بیان کرنا میری ہمت سے بڑھ کر تھا۔ ابھی بھی میں بوجھل دل کے ساتھ اس انسانی المیے پر لکھنے کے لیے تیار ہوئی ہوں۔ غزہ کی پٹی سے جس طرح کی ویڈیوز اور دیگر خبریں دیکھ کر کوئی انسان چین سے بیٹھ ہی نہیں سکتا، اور وہاں جس طرح سے وحشیانہ بمباری کا سلسلہ گزشتہ 1 ماہ سے زائد کے عرصے سے چلا، اس میں ہزاروں کی تعداد میں فلسطینی اپنے جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ سب سے زیادہ افسوسناک امر یہ ہے کہ ان اموات میں اکثریت بچوں کی ہے۔ وہ بچے جنہیں معلوم نہیں کہ وہ کیوں مر رہے ہیں، کس کے کہنے پر مر رہے ہیں اور کون انہیں مار رہا ہے۔ غزہ کی پٹی 7 اکتوبر کو شروع ہونے والے اسرائیلی حملوں کے بعد ایک دفعہ پھر دنیا بھر کی توجہ کا مرکز بن گئی ہے۔ غزہ دنیا کے گنجان آباد ترین علاقوں میں سے ایک ہے۔ اس کی آبادی کم و بیش 23 لاکھ ہے۔ یہ 23 لاکھ لوگ مصر اور اسرائیل کے درمیان صرف 21 کلومیٹر طویل چھوٹی سے پٹی پر مشکل سے رہ رہے ہیں۔ ان 23 لاکھ میں سے نصف آبادی بچوں پر مشتمل ہے۔ عالمی ادارے یونیسکو کے مطابق قریباً 10 لاکھ بچے غزہ کی پٹی میں سکونت اختیار کیے ہوئے ہیں۔ ان میں سے اکثر کی عمر 15 سال سے بھی کم ہیں۔ عالمی بینک کے اعداد و شمار کے مطابق غزہ دنیا کے ان علاقوں میں بھی شامل ہے جہاں دنیا کی بدترین بے روزگاری ہے، جبکہ غزہ میں رہنے والے 80% لوگ سخت غربت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ یہاں رہنے والے پینے کا صاف پانی، بجلی اور مناسب خوراک سے ہی محروم نہیں بلکہ طبی سہولیات کے حوالے سے انتہائی قسم پرسی کا شکار ہیں۔ اب ان حالات میں گزشتہ مہینے حماس کی جانب سے اسرائیل پر اچانک حملے کے بعد اسرائیلی فورسز امریکی حمایت کے ساتھ بے قابو ہو چکی ہیں اور غزہ کی پٹی میں زندگی تنگ کر دی ہے۔ اسرائیل کی جانب سے گزشتہ 1 ماہ میں اب تک تقریباً 11,000 فلسطینی شہریوں کو موت کے گھاٹ اتارا جا چکا ہے اور اس کی یہ جارحیت ابھی بھی تھمنے کا نام نہیں لے رہی۔ غزہ پٹی، جسے دنیا بھر میں ایک کھلی جیل بھی کہا جاتا ہے کیونکہ یہ علاقہ چاروں اطراف سے بند ہے اور یہاں کے رہائشیوں کی زندگی مکمل طور اسرائیلی فورسز کے کنٹرول میں ہے۔ حالیہ کشیدگی میں بھی عام فلسطینی سب سے زیادہ متاثر نظر آ رہے ہیں۔ غزہ اس وقت بدترین انسانی المیے سے گزر رہا ہے۔ 7 اکتوبر کے حملوں کے بعد اسرائیل نے نہ صرف غزہ کے شہریوں پر زمین تنگ کر دی بلکہ ان کے جینے کے تمام ذرائع کو بھی بند کر دیا ہے۔ اسرائیل نے گزشتہ 1 ماہ سے زائد عرصے میں غزہ میں خوراک کی سپلائی، تیل، بجلی اور پانی بھی بند کر دیا ہے۔ غزہ کے لوگ جہاں ایک طرف بدترین بمباری کا شکار ہیں تو دوسری جانب بھوک و افلاس ان کی جانیں نگل رہی ہے۔ اس ساری صورتحال میں بچے سب سے زیادہ متاثر ہیں۔ اسرائیل غزہ کو صفحہ ہستی سے مٹانے پرتلا ہوا ہے اور علاقے میں غذا، ادویات اور خوراک ختم ہونے کے باعث زندگی مشکل تر ہو گئی ہے۔ 2 نومبر 2023 کی اس تصویر میں غزہ کی پٹی پر اسرائیلی بمباری کے دوران دھوئیں کے بادل اور آگ لگنے کے مناظر دیکھے جا سکتے ہیں۔ مسور علاقے میں قابض فوج داخل ہو گئی ہیں اور زمین، فضا اور سمندر سے حملے بھی جاری ہیں۔ غزہ میں ہر طرف عمارتوں کے ملبے کا ڈھیر لگا ہوا ہے اور اسرائیل کی جانب اسکولوں اور ہسپتالوں میں پناہ لیے ہوئے اپنے ہی شہر میں مہاجر بھی محفوظ نہیں۔ اور تو اور کوئی جنگی اصولوں پر بھی عمل پیرا نہیں، یعنی کسی بھی بدترین جنگ میں بھی خواتین و بچوں سمیت ہسپتالوں حملوں سے مستثنی ہوتے ہیں، لیکن اسرائیل ان اصولوں کا پابند نہیں۔ دوسری جانب نام نہاد اقوام عالم جو دنیاوی امن کے قیام کی ذمہ دار ہے، وہ اس بدترین انسانی المیے میں اب تک کوئی واضح کردار ادا کرنے میں کامیاب نہیں رہے۔ اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل 1 ماہ سے زیادہ عرصہ گزرنے کے باوجود غزہ میں اسرائیلی جارحیت روکنے میں مکمل ناکام دکھائی دے رہی ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ اسرائیلی لابی اسے ایسا کرنے سے روک رہی ہے۔ اسرائیل امریکی شاہ پر معصوم فلسطینیوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے پر تلا ہے، جبکہ امت مسلمہ ابھی بھی کسی معجزے کے انتظار میں بیٹھی ہے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پوری دنیا روتے چیختے فلسطینی بچوں کی آوازوں کے عادی ہو چکی ہے۔
یہی وجہ ہے کہ غزہ پر اسرائیلی جارحیت پر کسی کے کان پرجوں تک نہیں رینگتی۔ OIC کا ہنگامی اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے تاکہ فلسطینیوں کو امداد پہنچانے کے لیے کوئی پیش رفت کی جا سکے۔ غزہ کی صورتحال نہایت تشویشناک ہے، خاص طور پر وہاں مسحور بچے نہایت کربناک کیفیت میں مبتلا ہیں۔ یونیسیف کے مطابق غزہ میں 10 لاکھ بچے ناقابل بیان وحشت کی ایک اور رات کے بارے میں انتہائی فکرمند ہیں۔ اقوام عالم خاص طور پر مسلم امہ کو اس انسانی المیے پر سنجیدگی سے کام کرنا ہوگا، وگرنہ جو آگ آج غزہ پٹی میں معصوم شہریوں کو جھلسا رہی ہے وہ آگ کسی بھی وقت ان کے دامن میں بھی گر سکتی ہے۔ عالمی قوتیں بھی اس صورتحال پر سخت ایکشن لیں اور اسرائیل کو اس کے جنگی جرائم پر لگام ڈالیں۔ ایسا نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے اور یہ فلسطینی بچے جو آج مسحور ہوں وہ کل کو نئے حماس کی صورت میں ان کے سامنے اپنے غموں کا حساب مانگ رہے ہوں۔